बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आज की सबसे बड़ी खबर इमरान खान से मुतल्लिक़ा है। जो इस हवाले से तफसीलात आई हैं वो तफसीलात कुछ यूँ हैं कि इमरान खान चूँकि आप जानते हैं कि एक इलेक्शन लड़ने की काफ़ी अरसे से बातें सुन रहे थे और ये था कि वो अडियाला जेल से ही एक इलेक्शन लड़ेंगे और वो इलेक्शन ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर्स के हवाले से होगा। अब जो ताज़ा तरीन इत्तलात आई हैं उनके मुताबिक इमरान खान के ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर के तौर पे जो कागजात नामजदगी हैं वो मुस्तरद कर दिए गए हैं और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने इस बारे में जो हतमी फहरिस्त है वो जारी कर दी है और उस हतमी फहरिस्त के अंदर उनका नाम नहीं है और उसमें जो इमरान खान है उनके नाम के हवाले से बताया गया कि सिर्फ इमरान खान नहीं बल्कि कोई भी जो शख्सियत है वो उसमें सियासी जिसका कोई ताल्लुक है वो उसके अंदर शामिल नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि जो 42 उम्मीदवार हैं उस हवाले से तफसीलात आई हैं कुछ कि उसमें 2 पाकिस्तानी भी शामिल हैं और एक सिद्रा आफ्ताब है, एक अहमद जावेद शेख है जो जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है। तो मजमूई तौर पे बताया गया है कि वोटिंग का जो पहला राउंड है वो 28 अक्टूबर से शुरू होने वाले पहले हफ्ते के अंदर होगा और ये कहा गया है कि वो जो उनका नाम इस वजह से शामिल नहीं किया गया कि सियासी शख्सियत होने की वजह से। अच्छा, अब ये तो हो गई एक बात। दूसरी बात यह है कि आज लाहौर के अंदर एक मेज़ सजी है और पहले मौलाना फजलुर रहमान के हवाले से जो आईनी तरमीम वाला मामला है, कल वो कराची गए थे, बिलावल जरदारी से उनकी मुलाकात हुई थी और कहा था कि पीपल्स पार्टी और JUI जो है वो एक मुश्तरका मुसवदे के ऊपर दोनों पार्टीज मुत्तफिक हो गई हैं। जिसके बाद ये था कि वो क्या मुजवजा वो डॉक्यूमेंट है। उसके बाद ये इतलात थी कि मौलाना फजलुर रहमान लाहौर आएंगे और आज उनकी नवाज शरीफ से मुलाकात होगी वफूद की सतह के ऊपर और दोनों उसमें तय करेंगे। मौलाना साहब आज सुबह सवेरे तकरीबन लाहौर पहुंच गए। उसके बाद एक नई डेवलपमेंट हुई और नई डेवलपमेंट ये हुई कि सिर्फ मौलाना साहब नहीं बल्कि शहबाज शरीफ, चूंकि शंघाई ताउन तंजीम कॉन्फ्रेंस का इजलास खत्म हो गया है तो शहबाज शरीफ भी इस्लामाबाद से लाहौर आएंगे और आसिफ जरदारी जो हैं वो भी लाहौर आएंगे और बिलावल जरदारी जो कराची थे वो कराची से लाहौर आएंगे। तो एज ऑफ दिस मोमेंट बिलावल जरदारी भी लाहौर पहुंच गए हैं, मौलाना साहब सुबह के पहुंच गए हैं। जब ये मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो उस वक्त तक शहबाज शरीफ और आसिफ जरदारी अभी नहीं पहुंचे, उन दोनों ने भी पहुंचना है। और इत्तलात ये है कि आज जाती उमरा जो नवाज शरीफ की जाती रिहाइश गाह है वहां पे आज शाम का खाना या इशाया जिसको आप कह सकते हैं वो रखा गया है और वो खाना जो है वो नवाज शरीफ उसको करेंगे, होस्ट करेंगे। और इत्तलात ये है कि उसकी जो वजूहात हैं वो वजूहात ये हैं कि वहां पे एक दूसरे को कायल किया जाए और ये पैगाम दिया जाए कि आईनी तरामीम के ऊपर तमाम पार्टीज जो हैं वो यकसू हैं और वो क्या कहते हैं कि वो मुत्तफिक है और उनका एक ही एम है। ये बात अपनी जगह के ऊपर है, ये तो पता उस वक्त चलेगा जब आप इस हवाले से कौमी असम्बली या सेनेट के अंदर इस चीज को देखेंगे। उसकी वजह यह है कि सदर मुमलिकत ने कौमी असम्बली और सेनेट दोनों के इजलास कल 17 अक्टूबर को बुला लिए हैं। यानी आप यूं समझिए कि अब चंद घंटों की बात है और ये मामला अपने मंतकी अंजाम तक पहुंचेगा, या तो धड़न तख्ता हो जाएगा और या कुछ और मामला है। वो कैसे, मैं आपके सामने वो रख देता हूं। और इत्तलात ये है कि आर्टिकल 54A के तहत सेनेट इजलास कल जो है वो दोपहर 3 बजे, जबकि कौमी असम्बली का जो इजलास है वो इसी दिन दोपहर 4 बजे तलब किया गया है। और इस इजलास में मुमकिना तौर पे कल बताया गया है कि जो 26वीं आईनी तरमीम है वो उसमें शामिल की जा सकती है। तो अब देख लेते हैं कि इस हवाले से गवर्नमेंट या आज लाहौर से क्या ऐलान होता है और इनका आपस में कोई इत्तफाक हो पाता है कि इत्तफाक नहीं हो पाता। दूसरी जानिब खबर यह है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने अपनी जो पार्लिमानी पार्टी है उसका इजलास कल तलब कर लिया है और जो तमाम सेनेटर्स हैं उनको हाजिरी यकीनी बनाने की हिदायत कर दी गई है कि आप कल आएँ और लाजमी जो मुलाकात है वो कल मुलाकात लाजमी करें। अच्छा, अब ये तो हो गया मामला इन दोनों डेवलपमेंट से मुतालिक, लेकिन आज लाहौर के अंदर 2 बड़ी डेवलपमेंट्स थी। एक तो पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस ने पहली बार आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की और अब से थोड़ी देर पहले मरियम नवाज ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। मैंने दोनों प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कवर की हैं, मैं दोनों प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के अंदर मौजूद था
اور پنجاب کالج کی جو انتظامیہ، جو ان کے ڈائریکٹر تھے، انہوں نے اس میں گفتگو کی، اور ان کے جو کالج کے پرنسپل تھے وہ وہاں پہ ہمیں گفتگو ہوئے، اور پھر جو کیمپس 10 ہے جہاں پہ وہ مبینہ سارا الزام آیا یا ساری کہانی آئی، اس کی وہ سعدیہ صاحبہ جو پرنسپل ہے وہ بھی موجود تھی۔ پنجاب کالج کے اوپر بڑے تابڑ توڑ قسم کے لوگوں نے سوال کیے۔ میں نے ان کے سامنے 3 سوال رکھے کہ آپ کے اور پولیس کے موقف میں تضاد کیوں ہے؟ آپ کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے گارڈ کو بلایا، پولیس کہتی ہے ہم نے اپنے ذرائع سے گرفتار کیا۔ نمبر 2 میں نے کہا آپ یہ بتائیے کہ آپ جو ہے رجسٹریشن آپ کی منسوخ ہوئی تو کس بنیاد کے اوپر ہوئی؟ پھر آپ نے اسٹوڈنٹس کو کیوں میسیجز یا ان کو کہا کہ آپ احتجاج نہ کریں، سیٹسفائی جو ہے کہ آپ نے نہیں کیا؟ اس سب کے بیچ میں آج جو پریس کانفرنس ایک ہوئی، وہ پریس کانفرنس آج اب سے تھوڑی دیر پہلے جو 8 کلب وزیر اعلیٰ کا آفس ہے لاہور میں، وہاں پہ پریس کانفرنس ہوئی، اور اس پریس کانفرنس کی خاص بات یہ ہے کہ مریم نواز تو اس میں موجود تھی، لیکن ان کی رائٹ سائڈ پہ ایک اسٹوڈنٹ بیٹھی ہوئی تھی جنہوں نے ماسک لگایا ہوا تھا، اور ان کے ساتھ غالباً ان کی والدہ بیٹھی ہوئی تھی، اور لیفٹ سائڈ پہ شبنم گل صاحبہ موجود تھی جو زرتاج گل جو تحریک انصاف کی ایم این اے بھی ہیں اور پارلیمانی ہیڈ بھی ہیں، ان کی ہمشیرہ جو لاہور کالج فار ویمن یونیورسٹی کے اندر پڑھاتی ہیں وہ موجود تھیں۔ اب نمبر 1 مریم نواز صاحبہ نے یہ جو سارے کا سارا واقعہ احتجاج ہوا ہے، وہ گجرات میں ہوا یا کہیں پہ بھی ہوا، اس سارے احتجاج کے حوالے سے انہوں نے اس کا جو بلیم ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے اوپر ڈالا ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ پنجاب کے اندر طلبہ کو اس کے لیے جو انہوں نے لفظ استعمال کیا، میں وہی لفظ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب میں طلبہ کو اشتعال دلا کے، گمراہ کر کے کیوس پیدا کرنے کی کوشش کی گئی، اور اس کے بعد نمبر 1 انہوں نے یہ بات کی۔ نمبر 2 انہوں نے کہا کہ جلسوں کی ناکامی کے بعد پاکستان تحریک انصاف نے یہ خطرناک منصوبہ بنایا، اور اس کے بعد انہوں نے ظاہر اس کو سازش قرار دیتے ہوئے اس کا تحریک انصاف کو اس کا ذمہ دار ٹھہرایا، اور اس کے سارے معاملات کے حوالے سے پھر انہوں نے کہا کہ جو مخالف جماعتیں ہیں انہوں نے طلباء کے روپ کے اندر اپنے جو لوگ ہیں وہ لانچ کیے، اور اس کے بعد انہوں نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ لاہور میں جو شہر ہے اس کی جرائم کی جو ریشو ہے اس میں 42% کمی ہوئی ہے۔ اچھا، اس کے بعد جہاں بہت ساری باتیں ہوئیں، انہوں نے بہت سارے سیاسی باتیں بھی کی، گو کہ یہ پریس کانفرنس تو پھر وہ جو مانور بچی تھی، اسٹوڈنٹ تھی، اس حوالے سے مریم نواز صاحبہ کا دعویٰ یہ تھا کہ اس کالج کی ایک ٹیچر نے بچی کو انٹرویو دینے کا کہا، اور جو انٹرویو لینے والا اینکر تھا اس نے اسکرپٹ دیا جس کے مطابق بچی نے وہ سب کچھ بول دیا، اور وہ اس کیمپس کے اسٹوڈنٹ بھی نہیں تھی، یہ سب کچھ جو ہے اس بچی نے بھی کہا جی بول کے مجھے ٹیچر نے کہا، اور اس نے کہا ہم آپ کو بچا لیں گے، حالانکہ کالج یہ کہہ رہا ہے کہ ہمارے خلاف سازش ہو رہی ہے، اور ایک جانب کہا جا رہا ہے کہ کالج کی جو ٹیچر ہے وہی انہوں نے کہا۔ جس کے بعد اب مریم نواز صاحبہ نے اس حوالے سے پھر کہا کہ جہاں بہت ساری باقی باتیں ہوئیں تو انہوں نے کہا کہ جو لاہور واقعے میں جو بھی صحافی، یوٹیوبرز اور سوشل میڈیا اکاؤنٹس ملوث ہیں ان کو نہیں چھوڑیں گے، ان کے خلاف کریک ڈاؤن ہوگا، اور پھر انہوں نے ایک اور بات کی، اور انہوں نے کہا کہ اس سب کے بیچ میں سے لے کے کہ جناب ڈیجیٹل جو دہشت گردی کا لفظ عام طور پہ استعمال ہوتا ہے انہوں نے بار بار استعمال کیا، پھر ان کا کہ سوشل میڈیا پرابلم نہیں ہے بلکہ پی ٹی آئی پرابلم ہے، پھر انہوں نے خیبر پختونخوا کے حوالے سے یہ کہا کہ خیبر پختونخوا سے پنجاب اور وفاق پر حملہ آور ہوتے ہیں، اور پھر انہوں نے ایک سے زائد بار کہا کہ وہ صحافی جو جھوٹے ہیں، جو پیڈ ہیں، جو تحریک انصاف ان کو صحافی بھی نہیں مانتی، اور ایک سے زائد بار یہ کہا۔ پھر انہوں نے کہا خیبر پختونخوا کے عوام کو پتہ بھی نہیں ہے ترکی کس چڑیا کا نام ہے، اور اس کے بعد انہوں نے یہ کہا پنجاب گروپ کے حوالے سے کہ پنجاب کالجز کا جو گروپ ہے وہ ایک عزت دار آدمی کا ہے، وہ ایک چینل کے مالک بھی ہیں، اور پھر ان کا کہ میں نے اپنے منسٹر سے بھی کہا ہے کہ پنجاب کالج کی رجسٹریشن کینسل نہیں کرنی چاہیے تھی جب تک انکوائری مکمل نہ ہوتی، کم از کم میری حکومت میں یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ پھر وہ جو لاہور کالج کی ڈاکٹر شبنم گل صاحبہ ہیں جو زرتاج گل کی ہمشیرہ ہیں، انہوں نے بھی گفتگو کی، اور مریم نواز نے کہا جی میں ناانصافی برداشت نہیں کر سکتی، اور ان کو ان کے کیا کہتے ہیں کہ حوالے سے ان کو بھی ان کی پوزیشن کے اوپر جو ہے وہ دوبارہ سے کیا جائے۔ تو یہ ساری بات جو ہے انہوں نے آج رکھی، تو یہ ایک پریس کانفرنس تھی آج ادارہ پنجاب کالج اور سارے معاملے کے اوپر، تو مریم نواز خاصی غصے میں لگ رہی تھی۔ تو اب پھر ایک فہرست بھی انہوں نے دکھائی جس میں بہت سارے صحافیوں کے بھی نام ہے، تو کہ ان کے خلاف کریک ڈاؤن ہوگا اور ایف آئی اے میں درخواست دے دی گئی۔ تو یہ اب تک کے اپڈیٹ سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔